بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. کون سا ہاتھ بہتر ہے؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منبر پر تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صدقے کا اور سوال سے بچنے کا ذکر کر رہے تھے، اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے، اوپر والا ہاتھ دینے والا ہے اور نیچے والا ہاتھ مانگنے والا ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے. یعنی مانگنے والوں سے دینے والا ہاتھ بہتر ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. اور عابد راجہ آفیشیل چینل کو آپ دوستوں نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.